پیارے دوستو السلام علیکم. دم پخت او دم پخت کے ساتھ ایک خوبصورت سا فلیٹر یہ دیکھ لیجیے. باقی پیارے دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور پورا ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت زیادہ شکریہ ہوگا. اپنا خیال رکھے, خدا حافظ, اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیں. شکریہ. غولا غولا تا سره ټول سینی دي څومره دا پول کاف Thank you.